अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, आज के लेसन में हमने खड़ी हरकत पढ़ी हैं और हरूफ मद्दा पढ़े हैं। तो आज की जो हमारी आयात हैं इनमें हम ख़ास तौर पर इन दोनों का ख्याल रखेंगे, यानी जो हरकत हम पढ़ चुके हैं और इसके अलावा हरूफ मद्दा और खड़ी हरकत को भी हम मद्देनज़र रखेंगे कि इनकी मिक़दार हम सही पढ़ रहे हैं कि नहीं और इनको हम पहचान पा रहे हैं या नहीं। ठीक है, तो हमारा आज का लेसन तो सूरतुल कहफ़ की आयत नंबर 3, 4 और 5 का है, लेकिन हमने लास्ट टाइम जो आयात की थी उनमें से हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पे हमें हरूफ मद्दा जो हैं वो मिलते हैं। ठीक है, तो अब अगर आप यहाँ पे देखें, ये सिर्फ ज़बर है, हरकत है, लेकिन ऊ यहाँ पे वाव के ऊपर सुकून और उससे पहले हर्फ पर पेश। ठीक है, वाव साकिन से पहले पेश आ गई है तो ये क्या है, वाव मद्दा। अऊज़ु, अऊज़ु। ठीक है, आ को छोटा रखना है, ऊ को लंबा करना है और जू फिर छोटा होगा। अऊज़ु बिल्लाही, इसमें देखिए लाम पे खड़ी ज़बर, अगर हम कहते हैं बिल्लाही तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, बिल्लाही। ठीक है, खड़ी ज़बर है, दो हरकत पढ़ेंगे। मिनश्शैतानिर्रजीम, ता अलिफ मद्दा, अलिफ खाली अलिफ से पहले ता पे ज़बर। ठीक है, फिर मिनश्शैतानिर्रजीम, यहाँ देखिए या के ऊपर सुकून और उससे पहले हर्फ के नीचे ज़ेर, तो ये क्या बन गया, या मद्दा। इसी तरह बिस्मिल्लाही, खड़ी ज़बर, दो हरकत। बिस्मिल्लाहिर्रहमान, मान, 2 काउंट्स। ठीक है, इसको ज़्यादा लंबा नहीं करना, सिर्फ 2 हरकत पढ़ना है। अर्रहीम, या साकिन और उससे पहले ज़ेर, ये क्या है, या मद्दा। ठीक है, ये आखिर में जब या मद्दा या अलिफ मद्दा या वाव मद्दा आती है और उसके बाद वाले हर्फ को हम खुद से साकिन करते हैं, जैसे रहीम, तो यहाँ पर हम आवाज़ को थोड़ा और लंबा कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर वक्फ़ी मद हो रही होती है। ठीक है, लेकिन बाकी जहाँ पे हम अगले वाले हर्फ की हरकत को पढ़ रहे हैं तो उसको हमने 2 हरकत ही लंबा करना है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाहि, खड़ी ज़बर, अल्लज़ी, या मद्दा या साकिन और उससे पहले हर्फ पर ज़ेर। ठीक है, आला, खड़ी ज़बर, लाम के ऊपर, अब्दिहिल किताब, अलिफ मद्दा। ठीक है, किताब नहीं, किताब। वलम यजअल लहू, उल्टा पेश। ठीक है, लहू, अगर हम इसको पढ़ें यजअल लहू इवजा तो गलत हो जाएगा, लहू इवजा। ठीक है, यहाँ पे ये छोटा सा जो सीन आपको नज़र आ रहा है ये असल में क्या है, सकता। सकता क्या होता है, सकता जो है वो कहते हैं छोटे से पॉज को, यानी सकता में हम थोड़ी देर का बीच में आवाज़ को रोकते हैं थोड़ी देर के लिए, लेकिन सांस नहीं तोड़ते, यानी सांस नहीं लेते, सिर्फ आवाज़ को थोड़ी देर के लिए रोकते हैं। और ये कुरान मजीद में जिस तरीके पे हम तिलावत करते हैं उसमें 4 ही जगह है, जिनमें से एक जो है वो सूरतुल कहफ़ की पहली आयत के आखिर में, यानी वलम यजअल लहू इवजा क़य्यिमन लियुनज़िरा, यहाँ पे इवजा और क़य्यिमा के दरमियान में सख्त किया जाएगा। ठीक है, यानी इसको कैसे पढ़ेंगे, वलम यजअल लहू इवजा क़य्यिमन लियुनज़िरा बअसन शदीदा। ठीक है, तो इसको इस तरह से पढ़ा जाएगा। अगली आयत देख लेते हैं, क़य्यिमन लियुनज़िरा, इसमें कोई भी हरूफ मद्दा नहीं है, लेकिन हरकत को आपने बारीक रखना है, क़य्यिमन नहीं करना, क़य्यिमन लियुनज़िरा, रा की ज़बर को भी लंबा नहीं करना, लियुनज़िरा नहीं करना। ठीक है, बअसन का जो ये आपको अलिफ है इसके ऊपर क्या नज़र आ रहा है, ये जज़म या सुकून की अलामत। और मैंने आपको क्या बताया था, अलिफ मद्दा की क्या अलामत होती है, खाली अलिफ से पहले ज़बर। इसका क्या मतलब है कि ये अलिफ नहीं है। ठीक है, क्योंकि ये खाली नहीं है, अलिफ वही होता है जो खाली हो। ये क्या है, ये हमज़ा है, और हमज़ा जब साकिन होता है तो हम हल्का सा झटका देते हैं। कैसे पढ़ते हैं, ब ब। ठीक है, बअसन शदीदा। ठीक है, तो यहाँ पे आपने इसको बासन अलिफ मद्दा बना के नहीं पढ़ना, ये अलिफ मद्दा नहीं है। ठीक है, बअसन शदीदम मिन लदुन्हु, यहाँ पे भी आपको शदी या मद्दा, या के ऊपर जज़म है, सुकून है और उससे पहले दाल के नीचे ज़ेर है। ठीक है, शदीदम मिन लदुन्हु, तो ये आपकी या मद्दा है। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ पेश है, मिन लदुन्हु, तो इसको दुन्हु उल्टा पेश की तरह नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ पेश पढ़ेंगे। वयुबश्शिरुल मुमिनीना, अब यहाँ भी देखें, ये मीम के ऊपर जो है आपको पेश नज़र आ रही है और उसके ऊपर जो उसके बाद जो वाव है उसके ऊपर हमज़ा है और उसके ऊपर जज़म है। ठीक है, तो ये जो वाव है ये सिर्फ एक कुर्सी के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, इसको भी हमने वाव मद्दा की तरह मुमिनीना नहीं पढ़ना,
یہ واو مدہ نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم نے واو مدہ کی کیا نشانی یاد کی تھی کہ اس میں کیا ہوگا، واو مدہ میں واو ساکن ہوگا اور اس سے پہلے پیش ہوگی. یہاں پہ واو ساکن نہیں ہے، یہاں حمزہ ساکن ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ واو کے اوپر حمزہ ہے اور حمزہ کے اوپر پیش ہے، تو یہاں واو صرف حمزہ کے لیے ایز اے چیئر یا ایز اے کرسی کام کر رہا ہے. حمزہ جو ہے وہ کبھی الف کے اوپر ہوتا ہے جیسے باسن میں ہے، اور کبھی واو کے اوپر ہوتا ہے اور کبھی یا کے اوپر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ واو مدہ نہیں ہے. کیسے پڑھیں گے؟ یبشر المؤمنین الذین. ٹھیک ہے، پھر مؤمنین، یہاں پہ کیا ہے؟ یا مدہ، نی، یا کے اوپر جزم اور اس سے پہلے نون کے نیچے زیر. مؤمنین الذین، اگین یا مدہ، یا ساکن اور اس سے پہلے زیر. یعملون الصالحات، لو، یہ کیا ہے؟ واو ساکن اور اس سے پہلے پیش. ٹھیک ہے، الصالحات، صا الف اور اس سے پہلے صاد، موٹا لیٹر ہے تو ساتھ الف بھی موٹا ہوگا، صا، یہ الف مدہ ہے. پھر صالحات، ہا الف خالی اور اس سے پہلے حرف پہ زبر، تو یہ دونوں الصالحات، اس ورڈ میں دو الف مدہ ہیں. ان لہم اجرا حسنا. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے حروف مدہ یا کھڑی حرکات ہیں. ایک دفعہ ہم ان آیات کی تلاوت کریں گے اور پھر ہم آگے کی آیات پہ جائیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. اب ہم آج کی آیات کو دیکھ لیتے ہیں. سورۃ الکہف آیت نمبر 3، 4 اور 5. ٹھیک ہے، اس میں بھی ہم دیکھیں گے کون کون سے حروف مدہ ہیں. ما کی سینا، کون سے دو حروف مدہ اس میں آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ الف مدہ اور واو مدہ. ٹھیک ہے، ما اور پھر کیسینا، تو صرف انہی کو ہم لمبا کریں گے. اس کے علاوہ کاف کے نیچے صرف زیر ہے، اس کو کی سینا نہیں پڑھنا. اسی طرح اینڈ والے نون کو بھی لمبا نہیں کرنا. فی ہی، یا مدہ فی. ٹھیک ہے، فی کے ساتھ یا مدہ ہے لیکن ہی کے نیچے صرف زیر ہے تو فی ہی نہیں ہوگا. کیا ہوگا؟ فی ہی، فی ہی ابدا. ٹھیک ہے، دا یہاں پہ بھی جب دو زبر پہ ہم وقف کرتے ہیں تو اس کو بھی ہم الف مدہ سے ہی بدل کے پڑھتے ہیں. تو ابدا یہاں پہ بھی ہم اس کو الف مدہ کی طرح ہی پڑھیں گے. ماکثین فیہ ابدا، فیہ ابدا. ٹھیک ہے، واو کے لیے بھی ہونٹ پورے گول کرنے ہوتے ہیں. ینذر الذین، ذی یا مدہ. ینذر الذین قالوا، اگر آپ یہاں پہ قالوا پر رکیں گے تو کیا ہوگا؟ یہ بھی واو مدہ ہی ہے. ٹھیک ہے، قالوا، اور قا جو ہے وہ آپ کا الف مدہ ہے. لیکن جب ہم اسے ملا کے پڑھتے ہیں تو کیونکہ آگے والے لیٹر پہ شد آ گئی ہے، جب آگے لیٹر پہ شد آ جائے تو یہ جو حروف بیچ کے ہیں واو اور یہ الف، یہ نہیں پڑھے جائیں گے. قالوا اتخذ اللہ، ایسے پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، تو اس لیے یہاں پہ ہم نے اب آگے کیونکہ ملا دیا ہے تو ہم نے یہ والی واو مدہ ڈراپ کرنی ہے اور اس کو نہیں پڑھنا. قالوا اتخذ اللہ، یہاں پہ لام پہ کھڑی زبر ہے، اس کو ہم نے دو حرکت لمبا کرنا ہے. ولدا، دو زبر پہ بھی جب وقف ہوتا ہے تو اس کو بھی ہم ایک الف سے ہی بدل کے پڑھتے ہیں. وَيُنذِرَ الَّذِينَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا.
ٹھیک ہے. آگے دیکھیے ما، یہ بھی الف مدہ ہے، خالی الف اور اس سے پہلے زبر. لہم بھی، کھڑی زیر. کھڑی زیر کو کیسے پڑھیں گے؟ بالکل یا مدہ کی طرح. اب اس کو بھی ہی نہیں کر سکتے کیونکہ با کے نیچے صرف زیر ہے اور ہی کھڑی زبر، تو ڈبل ہو جائے گی زیر سے. بھی من علم ولا، اب یہ لا خالی الف اور اس سے پہلے زبر، کیا ہے؟ الف مدہ. لی آبائہم، یہاں پہ دیکھیے آ، یہ الف کھڑی زبر ہے جو کہ بالکل الف مدہ کی طرح پڑھی جاتی ہے، لیکن لی کو ہم لمبا نہیں کریں گے، لام کے نیچے صرف زیر ہے. ٹھیک ہے. آبائہم. اب یہ جو مد کا نشان آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے یہ والا، جب یہ آ جائے گا تو پھر آپ نے اس کو تھوڑا زیادہ لمبا کرنا ہوتا ہے 2 کاؤنٹ سے. ٹھیک ہے. جیسے پچھلی آیت میں بھی الحمدللہ الذی، لذی کی مد کو ہم نے زیادہ لمبا کیا تھا کیونکہ اس پہ بھی یہ والی مد ڈلی ہوئی تھی. ٹھیک ہے. تو ان مدات کو بھی ہم انشاءاللہ بعد میں دیکھیں گے، لیکن جب آپ کو یہ والی مد الف پہ نظر آئے گی یا مدہ پہ یا واو مدہ پہ، تو پھر ہم نے اس کو زیادہ لمبا کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر ہم نے اس کو 4 حرکت کے قریب لمبا کرنا ہے، 4 کاؤنٹس یا 5 کاؤنٹس تک. ٹھیک ہے. لی لی چھوٹا، لمبا. لی آبائہم. ٹھیک ہے. ما لہم بہ من علم ولا لآبائہم. آگے دیکھیے کبورت، اس میں کوئی حروف مدہ نہیں ہے، سب حرکات ہیں، تو اس لیے آپ نے ان کو چھوٹا رکھنا ہے. کبورت نہیں کرنا. ٹھیک ہے. نہ ہی کبورات کرنا ہے. کبورت. کلیمتن تخرجو، اس میں بھی ساری حرکات ہیں تو سب کو ہم نے چھوٹا پڑھنا ہے، لمبا نہیں کرنا. ٹھیک ہے. تخرجو نہیں کرنا، نہ ہی تخرجو کرنا ہے. من افواہہم، واو پہ زبر اور اس کے بعد الف مدہ، تو اس کو ہم کیسے پڑھیں گے؟ 2 حرکت لمبا کر کے پڑھیں گے. ٹھیک ہے. کیسے پڑھیں گے؟ 2 حرکت لمبا کر کے پڑھیں گے. افواہہم. ٹھیک ہے. اور اس کو ہم نے باریک رکھنا ہے. کیسے؟ موٹا اس کو نہیں کرنا. اگر آپ منہ کو پورا نہیں کھولتے یا زبان راحت کی حالت میں نہیں ہے، کہیں سے اٹھی ہوئی ہے، تو پھر کیا آواز آئے گی؟ افواہہم. ایسے ہو جائے گا، تو ایسے ہم نے نہیں کرنا. یقولون، قو اور لو دونوں واو مدہ ہیں. الا، لام کے اوپر زبر اور آگے الف خالی، کیا بن گیا؟ الف مدہ. الا کذبا، 2 زبر پہ بھی جب ہم رکیں گے تو ایک الف سے بدل کر رکیں گے. کذبا. ٹھیک ہے. دوبارہ سے اس آیت کو دیکھتے ہیں. کبورت کلمۃ تخرج من افواہہم ان یقولون الا کذبا. ان آیات کو ہم شروع سے ایک دفعہ دوبارہ پڑھتے ہیں. آپ نے حروف مدہ اور حرکات کا خاص خیال رکھنا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ماکثین فیہ ابدا وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. آج کے لیے اتنا ہی. کی آیات کی اچھی سی پریکٹس کر کے آپ لوگ اپنی آڈیو سینڈ کیجئے گا. جزاک اللہ خیراً کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.